اور شاہد آفریدی کی سوات کے پرفضا مقام کالام میں ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ بوم بوم آفریدی نے وادی سوات کو جنت کا ٹکڑا اور یورپ سے زیادہ حسین قرار دے دیا۔ سیاحوں کو سوات کالام آنے کی دعوت بھی دے ڈالی۔ السلام علیکم میرے دوستوں، ابھی جیسے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں یورپ میں ہوں، اور یورپ آپ لوگوں کو پتہ ہے کتنا خوبصورت ہے۔ یہ یورپ نہیں، یہ میرا اور آپ کا پاکستان ہے۔ یہ وہ پاکستان ہے جس کے لیے ہم سب نے مل کے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ الحمدللہ بہت ہی خوبصورت سوات کالام، پلیز آپ لوگ آئیں وزٹ کریں، یہ جنت ہے الحمدللہ۔